السلام علیکم تمام کسان بھائیوں، میں آپ کا اپنا ہوسٹ محمد عدنان ضیاء ایگریکلچر ریولیوشن چینل کی طرف سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ کسان بھائیوں، آج کس ویڈیو میں آپ کے ساتھ تل کی جڑی بوٹیوں کے بارے میں بات کریں گے کہ ان کے اوپر کون سا سپرے اب کیا جائے کہ تل میں جو جڑی بوٹیاں اگ گئی ہیں وہ ختم ہو جائیں۔ جو کاشتکار جو پہلے مطلب جنہوں نے تل کی کاشت کے 24 گھنٹے کے دوران پینڈی میتھلین اسیٹا کلور کا سپرے جو کیا، اس میں یہ تو ہے کہ اس میں جو چوڑا پتا ہو گیا وہ تقریباً اس کی جو جڑی بوٹیاں وہ کنٹرول ہو جاتی ہیں، وہ تقریباً نہیں اگتی۔ اس کے بعد پرابلم یہ آ رہا ہے کہ اس میں جو نکیلا گھاس ہے، جس طرح گھپل ہو گیا، سواکی ہو گئی، اس طرح کا جو سواک وغیرہ جو سب سے زیادہ جو پرابلم کاز کر رہا ہے وہ سواک ہے، اگر وہ اب اگ رہا ہے تو اس کے لیے کون سی سپرے کی جائے؟ تو کسان بھائیوں، کینزو کمپنی کے پاس ایک اچھا پروڈکٹ ہے پرسیپٹ کے نام سے، اس میں مطلب جو آپ مارکیٹ میں سن رہے ہوتے ہیں کام والا زہر قزالف، آپ اسی کا متبادل ایک زہر ہے، بہت اچھا اس کا رزلٹ ہے، آپ وہ استعمال کریں۔ مارکیٹ میں اور بھی کمپنیوں کے پاس کام کے نام پہ پروڈکٹ موجود ہیں قزالف آپ کے نام سے، تو اس کی جو ڈوز ہے وہ آپ نے 80 ml فی ٹینکی کے حساب سے رکھنی ہے۔ 80 ml سے یہ ہوگا کہ آپ کی تل کے اوپر کوئی سٹریس نہیں آئے گا اور جو آپ کی جو جڑی بوٹیاں ہیں وہ ختم ہو جائیں گی۔ شکریہ۔